بھائی کے ستارہ اسی شکل حسین کے ماحول کو کہ ہم کربلا میں کھڑے ہیں اور ہم حسین کا چیلنج کر رہے ہیں اور علی کی بیٹی کا پہلی آمد جو حسین کا چیلنج کرنے آئی ہے ذہن میں رکھے گا. جب حاکم وقت بلاؤں نے یہ کہا ہے کہ اس قدیم کی زنجیریں کھول دی جائیں تو جب زنجیریں کھولی ہیں نا تو زنجیر کھولنے والے سے زنجیر کھولی نہیں جا رہی. وہ چیخ مار کر رویا تھا کہتا ہے میں کیسے زنجیریں کھولوں, اس کی زنجیریں تو ہڈیوں کے اندر پہ بس. امام زمان علیہ السلام سلام بیٹھے سلام ہو میرے مجھتے مجنون پر کہ جس کے ہاتھ پر پاؤں کا گوشت اور ہڈیاں زنجیریں کھا رہی ہیں. زخم درد کی کہتا ہے داستان زندہ سے زندہ لاٹ میرا چار آئے ہیں زندہ سے چھٹ کے پیدل چل کر آؤ, راتوں پر آنا یہاں بے ادبی کہلاتی ہے. یہ کوئی عام جاگیر نہیں, یہ عباس کی جاگیر ہے. حضرت میری شہزادی کے ناطے پر بیٹھ کر جب یہ سنا یہ کس کی جاگیر ہے, کہا عباس کی جاگیر ہے, یہاں پیدل چل کر آنا ہے. بیوی نے پھر کہا کس کی جاگیر ہے, ابھی جاگیر جو پہچانا نہیں ہے کون ہے. بیوی نے کہا ایک بار پھر بتایا کس کی جاگیر ہے, کہا عباس کی جاگیر ہے. سنو پھر بیوی نے کہا یہ عباس کی جاگیر ہے, تو عباس کی آزادی آج لٹ کر آئی ہے. پھر ہوا کیا, چلتے نہ کسی
خود کو گرا دیا زینب نے چلتے ناک سے خود کو گرا دیا پھر کوہنیوں سے چلتے مجلس کی شام کے زندہ میں میں ذاکرہ کی سجاد ذاکرہ قید خانے کے تمام بیویاں عزادار تھیں مولا حسین سے کہتی حسین تیرے عزادار آئے ہیں قبر حسین سے قبر عباس میں رزنے لگی تھی جب بیٹی نے یہ جملہ کہا تھا ہم سبزدار تھے